बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, नए वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए पंजाब असम्बली का इजलास सजता है और इस इजलास में डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली दोस्त मज़ारी तशरीफ़ लाते हैं, लेकिन उन्हें उनकी अपनी ही जमात के लोगों से वो मुक्के और वो घूंसे पड़ते हैं और इस तरह से लोटे उछाले जाते हैं और जो पिटाई हुई, जो दुर्गत बनी, उसकी वीडियो सबके सामने है कि किस तरह से पंजाब असम्बली का माहौल कशीदा रहा। लेकिन इस सारे के सारे मामले में अब हालात आउट ऑफ कंट्रोल होते जा रहे हैं। एक जानिब इमरान खान का कराची का जलसा और उस जलसे के हवाले से एजेंसियों की रिपोर्ट्स हैं कि उसमें 10 लाख से ज़ायद अफराद शिरकत कर सकते हैं और ये सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि इस खित्ते की तारीख का एक बहुत बड़ा जलसा हो सकता है। तो अगर अवामी नुमाइंदों की सतह पर, MPs की सतह पर पॉलिटिकल पोलराइजेशन इस नहज पर जा चुकी है, तो अब अवाम के जज्बात क्या हैं? अब इमरान खान की एक कॉल पर किस तरह से खाकम बदहन, अल्लाह ना करे लेकिन हालात उस नहज पर जा सकते हैं जहां से वापसी किसी के लिए मुमकिन नहीं होगी। कुछ बड़ी अहम तरीन चीज़ें मैंने आपके सामने रखनी है और पाकिस्तान की तारीख में ये पहली मर्तबा नहीं हुआ। पाकिस्तान की तारीख में इससे पहले एक डिप्टी स्पीकर अरकान के तशद्दुद की वजह से जान से भी गया असम्बली के अंदर, और ये कोई पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा नहीं हो रहा। मैं आपको ये बता दूं कि साबका मशरक़ी पाकिस्तान जो कि अब बांग्लादेश है, उसकी असम्बली में ऐसे ही एक हंगामे में एक डिप्टी स्पीकर अपनी जान गंवा बैठे थे। वो झगड़ा स्पीकर और हुकूमती अरकान के दरमियान हुआ था जिस तरह से इस मरतबा हुआ है, लेकिन ऐवान के अंदर होने वाले हंगामे में तशद्दुद के बाइस डिप्टी स्पीकर शाहिद अली पटवारी हलाक हो गए थे। कहा जाता है कि डिप्टी स्पीकर की हलाकत जनरल अयूब की जानिब से मार्शल लॉ लगाने के लिए मौजू वाक़यात में से एक वाक़या थी। सलाउद्दीन अहमद की एक अंग्रेज़ी किताब है बांग्लादेश पास्ट एंड प्रेजेंट, उसमें इस वाक़े के मुताबिक बताया गया है कि ये 21 सितंबर 1958 को पाकिस्तान की पार्लिमानी तारीख का सबसे अफसोसनाक वाक़या पेश आया था। तो ये एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या था और इसके बाद फिर जिस तरह के हालात बने और सूरत हाल मार्शल लॉ तक, जनरल अयूब खान के मार्शल लॉ तक पहुंची, ये भी किसी से ढका छुपा नहीं है। अब जो सूरत हाल हो रही है, अब जो हालात हो रहे हैं, क्योंकि नून लीग के बारे में मशहूर था कि बहुत पहले से कि ये वकील नहीं करते बल्कि ये जज करते हैं और ये जजों को ख़रीद भी लेते हैं और इनका वतीरा रहा है। तो इन्होंने पंजाब असम्बली में एक नई बुनियाद डाली। इन्होंने सिर्फ हुकूमती अरकान नहीं ख़रीदे, इन्होंने सोचा कि क्यों ना स्पीकर भी ख़रीद लिया जाए, क्योंकि स्पीकर पंजाब असम्बली तो इंतखाब में हिस्सा नहीं ले सकता क्योंकि वो वज़ीर आला का इंतखाब लड़ रहा है, वो कार्रवाई नहीं चला सकता, तो डिप्टी स्पीकर ही स्पीकर होगा। तो इन्होंने डिप्टी स्पीकर दोस्त मज़ारी साहब जो हैं उन्हें साथ मिला लिया और इस वक्त PTI की लीडरशिप का ये मौक़िफ़ है कि 3.5 साल हमारी पार्टी के सर पर डिप्टी स्पीकरशिप के मज़े लो और बाद में तुम ही मुनहरिफ हो जाओ, बाद में लोटे हो जाओ, तो हमारे MPs तुम्हारा इस्तकबाल तो नहीं करेंगे, हमारे MPs तुम्हें सर पे तो नहीं बिठाएंगे। और जो वीडियोस हैं उनमें वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि अरकान जो हैं MPs वो लोटे लेकर आए। शुरू में जब दोस्त मज़ारी सूबाई असम्बली के हॉल में दाखिल होता है तो उसके ऊपर लोटे उछाले जाते हैं, उसे लोटों से इस्तकबाल किया जाता है, जिसके बाद फिर अरकान ने धावा बोला, लाते घूंसे मुक्के सब की सब चीज़ें वहाँ पर इस शख्स के ऊपर लगाई गई, अपनाई गई। अब मैं आपको ये बता दूं कि परवेज़ इलाही साहब ने एक स्टेटमेंट दी है और उन्होंने कहा है कि वक्त पर बताएंगे कि डिप्टी स्पीकर कहाँ से हिदायत ले रहा है। और पंजाब असम्बली पहुंचने पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए परवेज़ इलाही ने कहा कि आज के दिन में कस्टोडियन नहीं हूं, वजारत आला का उम्मीदवार हूं, कोशिश करेंगे वज़ीर आला का इंतखाब शफ़ाफ हो, लेकिन शफ़ाफ इलेक्शन पर शुबहात हैं। उन्होंने कहा कि वक्त साबित करेगा कि डिप्टी स्पीकर ईमानदार है या नहीं, किसी की नीयत ख़राब है वो आज सामने आ जाएगा। उन्होंने कहा कि नंबर पूरे ना होते तो इतने दिनों से हो रहा है, ये कैसे होता, आज के दिन पता चलेगा कौन हाउस का कस्टोडियन है और उसका रवैया क्या है। अब ये जो दोस्त मज़ारी के साथ मामला हुआ
تو جو لوگ اپنی اصل کو چھوڑتے ہیں ان کا یہی حال ہوتا ہے۔ آج قومی اسمبلی کا اجلاس بھی ہوتا ہے، قومی اسمبلی اجلاس کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ نئے اسپیکر کا انتخاب بھی ہو گیا، راجہ پرویز اشرف نیا اسپیکر بھی بن گیا، اس کے ساتھ ہی ساتھ قاسم سوری نے اسپیکرشپ سے استعفیٰ بھی دے دیا۔ تحریک انصاف نے نئے اسپیکر کے انتخاب کو غیر آئینی بھی قرار دے دیا کیونکہ سیٹیں تو ہیں کوئی نہیں، 100 سے زائد بندہ تو ہے کوئی نہیں۔ اب یہ جو معاملہ ہے یہ بڑا الارمنگ ہے، کیونکہ یہ جو انتخاب ہے اس نے پورا معاملہ بدل کے رکھ دیا۔ اور اس کے بعد پھر پی ایم ایل این کے لوگ جو ہیں وہ تنقید کر رہے تھے پرویز الہی پر، قاف لیگ پر، کہ پنجاب اسمبلی میں جو کچھ ہوا، پنجاب اسمبلی میں معاملات جو ہوئے، اس پر طارق بشیر چیمہ اور چودھری سالک صاحب جو ہیں اپنی ہی پارٹی پر اپنے ہی نئے دوستوں سے تنقید سن کر انہیں ایوان سے واک آؤٹ کرنا پڑا۔ یعنی کہ قومی اسمبلی میں بھی یہ جو پنجاب اسمبلی میں ہوا ہے اس کے آفٹر افیکٹس دیکھے گئے، اس کے آفٹر شاکس محسوس کیے گئے، اور یہ پورے کا پورا معاملہ جو ہے یہ سب کے سامنے ہے۔ اب اس میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ایک جانب تو اب عمران خان پریشر بڑھائیں گے، کیونکہ جو پنجاب اسمبلی میں ہوا یہ منتخب ارکان ہیں، یہ ایم پی ایز ہیں، اور ان کی رائے جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ تو ان کی طرف سے اس طرح کا رویہ اپنانا، اگر اسی کو ٹرانسلیٹ کیا جائے کہ اس وقت عوام کے اندر کیا جذبات ہیں، اور جس طرح سے عمران خان کے کراچی جلسے سے 24 گھنٹے پہلے عوام سڑکوں پر نکلی، اور جلسے سے پہلے جلسے کا منظر تھا، کل جو ڈرون فوٹیجز آئیں کراچی کے جلسے کی، ایک دن پہلے کی تیاریاں دیکھنے کی، اتنی عوام تو پورے کے پورے بھانوتی کے کنبے، یہ ساری 12-13 جماعتیں مل کر اتنے بندے جلسے والے دن نہیں اکٹھے کرتے جتنے لوگ عمران خان کے جلسے کی تیاریاں دیکھنے آ گئے، اور رات کو جلسے والا ماحول بنا رہا۔ اب ایجنسیوں کی رپورٹس ہیں کہ یہاں پر جتنی بڑی تعداد میں عوام ہے، اور اس کے بعد اب عمران خان نے لاہور میں جلسہ کرنا ہے، پھر عمران خان نے پنڈی میں جلسہ کرنا ہے، تو یہ ساری کی ساری چیزیں بہت الارمنگ ہو سکتی ہیں۔ اور عمران خان کی ایک کال، عمران خان کی ایک سٹیٹمنٹ باقاعدہ طور پر حکومت کو نہ صرف گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر سکتی ہے بلکہ تیسری قوت بھی آ سکتی ہے، کیونکہ حالات کیوس اور سول انریسٹ کی طرف جا سکتے ہیں۔ اب اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ دوست مزاری نے یہ کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کا الیکشن ہر صورت ہوگا، نتیجہ بھی آ جائے گا، اور جو کچھ ہوا ہے اس کے اندر میں فری اینڈ فیئر انتخاب کراؤں گا، آج دیکھی جائے گی۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس تو باقاعدہ طور پر بدنظمی کا شکار ہوا ہے، ڈپٹی اسپیکر کو بال نوچے گئے ہیں، ڈپٹی اسپیکر کے ویسے بھی بال کافی گھنے ہیں، تو انہیں ان کے بالوں سے پکڑا گیا، انہیں مکے گھونسے مارے گئے۔ میں کسی بھی صورت اس اقدام کی نہ تو حمایت کر سکتے ہیں، بلکہ یہ نہیں ہونا چاہیے، اور مہذب معاشروں میں ایسا نہیں ہوتا، لیکن یہ اداروں کے لیے اب ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، کیونکہ فواد چودھری نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے۔ فواد چودھری کی سٹیٹمنٹ کہتی ہے کہ وی آر انچز اوے فرام فل فلیج سول انریسٹ، ہم صرف چند انچ دور ہیں ایک پورا باقاعدہ طور پر خانہ جنگی سے۔ عمران خان ہیز ایکسرسائزڈ اٹموسٹ ریسٹرینٹ، عمران خان نے بہترین برداشت کا مظاہرہ کیا ہے، جتنی برداشت ہو سکتی ہے عمران خان نے کی ہے۔ ویری سون ایون ہی وونٹ بی ایبل ٹو اسٹاپ دس ویری اینگری موب، یہ جو عام عوام کا غصہ ہے بہت جلد اسے عمران خان کو کنٹرول کرنا ناممکن ہو جائے گا، اور بات عمران خان کے ہاتھ سے بھی باہر نکلے گی۔ اینڈ ویل سی کنٹری پلنجنگ انٹو سول انریسٹ، اور ہم ملک کو ایک خانہ جنگی کے اندر گھستا ہوا دیکھ رہے ہیں۔ امپورٹڈ لیڈرز ول ناٹ بی ایبل ٹو لیو دا کنٹری، اور یہ جو امپورٹڈ لیڈرز ہیں یہ ملک بھی نہیں چھوڑ سکیں گے۔ اب اس سارے کے سارے معاملے میں تحریک انصاف کو مزید انسٹیگیٹ کرنے اور پروووک کرنے کے بھی اقدامات جاری ہیں، اور وہ الیکشن کمیشن جسے موت پڑ رہی تھی الیکشن کرواتے ہوئے، جس نے سپریم کورٹ میں کہا ہمیں 7 مہینے چاہیے، اس نے فیصلہ کیا ہے کہ پی ٹی آئی کے ممبران کے استعفے ملتے ہی ضمنی انتخابات کا شیڈیول جاری ہوگا، اور جون کے دوسرے ہفتے تک 95 خالی نشستوں پر انتخابات کروا لیے جائیں گے۔ جبکہ اس سب میں پیپلز پارٹی جو کہ مکمل طور پر اب پی ایم ایل این کا ساتھ بھی نہیں دینا چاہ رہی، اس نے بھی اپنے ارکان سے عام انتخابات میں شرکت کی خواہش ظاہر کرنے کا کہہ لیا ہے، اور 30 اپریل تک درخواستیں وصول کر لی ہیں، کیونکہ انہوں نے بھانپ لیا ہے کہ اس وقت عوام کے جذبات کیا ہیں۔ اس وقت عمران خان نہیں، اب عوام ان کے جبڑوں میں ہاتھ ڈال کر اس میں سے الیکشن نکالے گی، اور انہیں الیکشن کروانا پڑ سکتا ہے۔
تو یہ اس وقت جو حالات جس طرف کو جا رہے ہیں اور کراچی جلسے سے پہلے جو ماحول بن چکا ہے یہ اس وقت بہت زیادہ الارمنگ بھی ہے، اور یہ اس وقت آنے والے طوفان کا پیش خیمہ بھی ہے، کیونکہ جو کچھ پنجاب اسمبلی میں ہوا وہ ٹرانسلیٹ ہو سکتا ہے میسز کے لیول پر، اور اللہ نہ کرے کہ اس کی نوبت آئے، اللہ کرے کہ ان سب کو ہوش آ جائے، تمام سٹیک ہولڈرز جاگیں اور رات کو بے شک عدالتیں نہ لگیں بلکہ دن میں ہی لگ جائیں، لیکن ملک کو ایک بڑی تباہی سے بچا لیا جائے۔ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔